اے این پی پر کہ ہماری بس حادثے کا شرمناک الزام عائد کیا. ایم کیو ایم کی جانب سے کہ ہماری میں بس جلنے کے دوران شہید ہونے والے 7 افراد کو اردو بولنے والا قرار دینا دنیا کا عظیم ترین جھوٹ ہے. ہمیں میڈیا سے ہمیشہ گلہ رہا ہے کہ انہوں نے کراچی میں ہونے والے قتل و غارت میں ہزاروں پختونوں اور دیگر قومیتوں کو کوریج نہیں دی. اس وجہ سے ایم کیو ایم اپنے جھوٹ کا پرچار آسانی سے کرتی ہے کہ امانی میں جو 7 افراد جلس کر شہید ہوئے ان میں 2 افراد عوامی نیشنل پارٹی کی امانی واقع عہدیداران اور 1 پنجابی تھا. شہید ہونے والا پہیر ولد سلطان اور سلیمان ولد سرزمین کہ ہماری واقع پختون اداران تھے اور کہ ہماری کے ہی رہائشی شہریار ولد مومن عزیز تھا جس کی قومیت پنجابی ہے, جبکہ شہریار ولد مومن انور ثانیہ ولد عادل خمیسو اور آمنہ خاون جمعہ کچی برادری سے تعلق رکھتے ہیں. ایم کیو ایم کو شرم آنی چاہیے کہ اے این پی کے عہدیداروں کو بھی سیاست چمکانے کے لیے اردو بولنے والا کہہ کر دنیا کے سامنے عوامی نیشنل پارٹی پر بےہودہ الزامات لگا رہے ہیں. جن 2 افراد کو گرفتار کیا گیا اس میں 1 شخص خانزادہ محسود آئل ٹینکر اور اونر ایسوسیشن کا نائب صدر, جبکہ دوسرا شخص محمد شفیع کے پی ٹی کا ملازم ہے جو واقعے والے دن کے پی ٹی میں ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا. کے پی ٹی ریکارڈ کے مطابق واقعے والے رات 8 بجے سے رات 2 بجے تک ان ڈیوٹی تھا. انہیں موقع پر نہیں بلکہ کی امانی میں ایک مظاہرے کے دوران راہ چلتے ہوئے بس واقعے کی کئی گھنٹوں بعد بے گناہ گرفتار کیا گیا تھا, کیونکہ معاملہ عدالت میں ہے اور تمام ثبوت عدالت کو فراہم کر دیے ہیں, اس لیے ہمیں امید ہے کہ بے گناہوں کو انصاف ملے گا. ان حقائق کو میڈیا کے کچھ چینلوں نے کور کیا تھا لیکن ہمیشہ کی طرح ٹیکنیکل فالٹ قرار دے کر روک دیا. ایسی ٹیکنیکل فالٹ کا شکار عوامی نیشنل پارٹی کئی پروگراموں میں ہوئی ہے اور ہوتی رہتی ہے. میڈیا مینجمنٹ کے نام پر تنقید کرنے والے اینکر پرسن کو دھمکیاں اور ادارے سے نکالے جانا کوئی نئی بات نہیں ہے. نصرت جاوید ایم کیو ایم کی جانب سے نکالے جانے والے پہلے صحابی نہیں ہیں. اس سے قبل بھی عقیل نجمی, ریاض عاجل اور متعدد صحابیوں کو نکالا جا چکا ہے اور متعدد صحابی خوف کی وجہ سے کراچی سے جا چکے ہیں. ایک چیز میں آپ کو بتا رہے, میں نے ابھی یہاں پہ اس پر صاحب میں ذکر کیا کہ 2 پختون ہیں جو مزے کے یہ بتا رہے کہ W11 کا مزہ جلایا اور 7 اردو اسپیکنگ تھے. اور 2 جو بندے ہیں, ایک ہے فہیم ولد سلطان, تو فہیم اور فہیم کے بھائی 2 آئے ہوئے ہیں سگے بھائی شناختکار کے ساتھ یہاں موجود ہیں, وہ پختون ہیں. وہ اب اس سے بھی آپ کو پوچھنا چاہے, یہ بھائی اس کا ایک وہ بھائی کھڑا ہوا ہے, یہ شناختکار سے ہے, یہ پختون ہے, اس کا بھائی ہمارے پادری کا تھا, اس نے چونکہ وہ اسپتال میں انتقال کر رہے شہید ہوا ہے, اس نے اس سے باتیں کی, اگر یہ اس سے سننا بھی چاہے تو یہ آپ کو بتا دے گا. دوسرا جو ہے سوار ہوا 15 نمبر کی گاڑی, 4 بندے موٹر سائیکل پہ آئے اور ایک دم آواز لگائی کے اترو اور انہوں نے گاڑی میں کچھ پھینکا اور ہم سب جل گئے. لیکن میں نے بھائی سے پوچھا کہ ہم 40 سال کے آج سے 35 سال میں رہوں گا, میں ہماری ہے پٹھان, میں نے پوچھا کہ آپ بندوں کو جانتے ہو, تو بھائی نے مجھے کہا کہ باہر کے بندے تھے, ادھر کے نہیں, اگر ہوتے میں پہچان لیتا.